Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Assalamu alaikum samiainu nazreen. Aaj ka hamara topic hai accomplice approver, yani ki shareek jurm ke hawale se. Aur isko deal karta hai article 16 aur 120 illustration B aur article 43 Q.s.o ka. Aur cross reference deal karta hai 337 section se lekar 339 A CRPC. تو لہذا آج ہم اپنے ٹاپک کو شروع کرتے ہیں سب سے پہلے ایک تعریف پڑھ لیتے ہیں آرٹیکل 16 کی an accomplice shall be a competent witness against an accused person یعنی کہ ایک شریک جرم والا جو ہے ایک competent witness کہلایا جا سکتا ہے accused person کے خلاف except in the case of an offense punishable with had and conviction is not a illegal Nearby because it's proceed upon the uncorroborated testimony of an accomplice یعنی کہ حد والے جو cases ہیں قصاص اور حد والے cases میں accomplice جو ہے وہ شریک جرم جو ہے وہ اس کی گواہی یعنی کہ نہیں مانی جائے گی accomplice جو ہوتا ہے وہ competent witness ہوتا ہے اور corroborate ہونے پر ہی اس کو سزا دی جا سکتی ہے جو material preposition جو کہ اس نے ہے documentary evidence ہے اس کو جو بھی اس کے حوالے سے یعنی کہ relate کرتا ہے جو کہ illustration بھی 29 article میں ذکر کیا گیا ہے اس حوالے سے corroborate سے مراد یہ ہے کہ مطلب کہ جوڑ توڑ ملتا ہو article 16 کی ہم ذرا points کو ہم discuss کرتے ہیں اپنی اس ویڈیو میں accomplice جو ہے وہ ایک competent witness ہوتا ہے accused اور اپنے خلاف بھی گواہی دے سکتا ہے اس کے علاوہ پوائنٹ جو بہترین ہے وہ ہے accomplish is competent witness allow in تعزیر کیس تعزیر کیس میں جو ہے وہ allow ہو سکتا ہے پر حد اور قصاص کیس میں جو ہے وہ allow نہیں ہو سکتا cross match نہ ہو تو evidence strong نہیں ہوتی حد کیس میں نہیں ہوگی جیسے کہ پہلے اس میں ذکر کیا گیا ہے cross match نہ ہو تو evidence strong نہیں ہوتی evidence جو ہوگی وہ must be corroborate ہوگی یعنی کہ جوڑ توڑ ملتا ہو جیسے کہ میں نے ابھی پہلے آپ کو آرٹیکل 16 سے پہلے آرٹیکل 129 illustration B کے حوالے سے بتایا کہ material preposition یعنی کہ اس کے جو بیانات جو ہیں وہ documentary evidence کے حوالے سے ہوں جو بھی ہوں تو وہ corroborate ہونا ضروری ہے اچھا آرٹیکل 43 میں جو ہے وہ نیچر بیان کی گئی ہے مطلب کہ اگر تین بندے جرم کرتے ہیں اور شریک جرم ہے ایک بندہ ان میں سے کوئی اعتراف کر لیتا ہے جرم کا تو وہ اپنے خلاف اور اپنے ساتھیوں خلاف جرم کی گواہی دے سکتا ہے اور یہ ثبوت بن جاتا ہے اور پھر اس کے علاوہ جو اس نے کنفیشن کی وہ بھی پروف ہو جاتا ہے اس کے اپنے خلاف اہم نوٹ میں آپ کو اس بارے میں بتانا چاہوں گا کہ accomplice کو جب ٹینڈر آف پارڈن مل جاتا ہے تو وہ اپروور کہلاتا ہے ٹھیک ہے یہ بہت بڑا میجیکل پوائنٹ ہے یعنی کہ میں ایک دفعہ پھر رپیٹ کر دیتا ہوں کہ accomplice کو جب ٹینڈر آف پارڈن مل جاتا ہے تو وہ اپروور کہلاتا ہے یعنی کہ سلطانی گواہی کے حوالے سے وہ دیا جا سکتا ہے اور اس کی سزا کو کچھ معاف کیا جا سکتا ہے یا بالکل معاف کیا جا سکتا ہے ہوپ ویورز آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور شیئر کریں اور یہ چینل جو ہے لیگل پریکٹسز کے حوالے سے بھی ہے اسلامک ریلیٹنگ کے حوالے سے بھی ہے اس کے علاوہ جو ہے ایڈ پبلشنگ کے حوالے سے بھی ہے اور پوزیٹیو انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے بھی ہے انشاءاللہ نتنی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے آپ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں انشاءاللہ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ